अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज फिर हम किसी नए टॉपिक के ऊपर आपसे बात करेंगे। आज का टॉपिक हमारा 2019 में जो बदलती हुई सूरत हाल है उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। 2019 में जो सितारों की बहुत बड़ी मूवमेंट है और 5 सूरज और चांद ग्रहण, टोटल 5 ग्रहण 2019 में लग रहे हैं, जिसमें से 3 सूरज ग्रहण और 2 चांद ग्रहण लग रहे हैं। चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण के लगने से आम इंसानी जिंदगी पे कैसे असर पड़ता है, आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। वैसे तो मुख्तलिफ मज़ाहिब में मुख्तलिफ अकीदे हैं चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण के ऊपर, लेकिन कुरान पाक में और अल्लाह ताला के सूरज और चांद दोनों अपने मिक़दार में घूमते हैं, यानी कि वो अल्लाह के बनाए हुए कानून के ऊपर अमल करते हैं। सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण भी इसी का एक अमल है। चांद और सूरज ग्रहण का ग्रहण लगना ये भी एक अल्लाह ताला की आयत है, एक निशानियों में से एक है। जो चीज़ मेरे पाक परवरदिगार ने बनाई और दुनिया में वो नहीं कोई बना सकता, उसको भी आयत कहा जाता है। जैसे सूरज और चांद, ये भी अल्लाह ताला की एक आयत है। टोटल दुनिया में 4200 मज़ाहिब हैं और मुख्तलिफ अकीदे रखते हैं कि सूरज ग्रहण से ये होता है, वो होता है, क्या होता है वो पता नहीं, लेकिन मुख्तलिफ अकीदे हैं और कायदे हैं जिनके ऊपर दुनिया अमल करती है। दुनिया में 7.7 बिलियन आबादी है और 90% लोग खुदा को मानते हैं मुख्तलिफ रूप के अंदर, लेकिन ये कोई दावा नहीं कर सकता कि उनकी बनाई हुई किताब मज़हबी इसकी हिफाजत की कसम अल्लाह ने खाई हो। कुरान पाक एक दुनिया की वाहिद किताब है जिसकी कसम अल्लाह ताला ने खाई है। जिन पे ये किताब नाजिल हुई, मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने निगरानी में ही इस किताब की सारी बाइंडिंग और अपने सामने ये किताब को कंप्लीट करवाया अपनी ही निगरानी में, और दुनिया का कोई मज़हब ये नहीं दावा कर सकता। चाहे दुनिया में जितने भी मज़हब हैं, चाहे वो पारसी मज़हब है, उसकी भी मजहबी किताब 3000 साल के बाद लिखी गई। हिंदू जो अपने बहुत बड़ा मज़हब माना जाता है, उनकी भी किताबें 3 सदी या 5 सदी में वो किताबें लिखी गई। इसी तरह ईसाईयत में भी जो किताब है उसको भी 160 साल के बाद या 100 साल के बाद किताबी शक्ल में लाया गया। याददाश्त और मेमोरी के ज़रिए इन किताबों को लिखा गया। कुरान एक दुनिया की वाहिद किताब है जिसको अल्लाह ताला ने हिफाजत की कसम खाई। वही कुरान अल्लाह ताला आयत कहता है सूरज और चांद को। ग्रहण भी अल्लाह ताला की निशानियों में से एक है। हमारी ज़िंदगी में ये कैसे असर डालते हैं? सूरज ग्रहण जब भी लगता है तो नए रूल और रेगुलेशंस चेंज होते हैं, नए कवानीन बनते हैं, नए कानून बनते हैं, नए रूल्स आना शुरू हो जाते हैं जो डायरेक्ट इंसानी ज़िंदगियों के ऊपर उसका असर पड़ता है। इसी तरह चांद ग्रहण के भी आता है तो जब दुनिया में एक नए से नई चीज़ें जो हैं वो डेवलप होती हैं और नई से नई तख्लीक दुनिया में आती है और रूल और रेगुलेशंस बनते हैं जो हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा असर डालते हैं। चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण और ये 5 लगेंगे, 3 सूरज ग्रहण और 2 चांद ग्रहण। पहला सूरज ग्रहण 6 जनवरी को लगेगा जो कि पाकिस्तान में और जहाँ जहाँ पाकिस्तान के हमसाए मुल्क में है वो पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, और 21 को चांद ग्रहण लगेगा जो कि वो भी पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा। लेकिन दुनिया अब ग्लोबल है, और जब दुनिया ग्लोबल है तो उसके असरात अब पूरी दुनिया में पड़ते हैं, चाहे वो कहीं नज़र आए या ना आए। रूल और रेगुलेशंस बनते हैं, चेंज होते हैं, जिसकी वजह से आपको इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। और 2019
جو ہے پاکستان میں 2008 کے بعد سے لے کر 2018 کے ختم ہونے تک 10 سال کا ایرا ختم ہو گیا ہے. اور برج سیگیٹیریس میں سیٹرن کا بیٹھنا اور وہیں راہو اور کیتو کا آنا، راہو کا آنا جمنائی میں اور کیتو کا آنا سیگیٹیریس. راہو کیتو کا بھی چینج کرنا، راہو کا جمنائی میں آنا، کیتو کا سیٹرن کے ساتھ آ کے ملنا. کیتو ایک ایگریسو گرہ ہے اور اس کو نحس بھی مانا جاتا ہے، لیکن اس کو روحانیت سے بھی ریلیٹ کیا جاتا ہے. سیٹرن جو ڈسپلن کا کارک ہے اور انصاف کا کارک ہے. تو نئے نئے رولز اور ریگولیشنز بنیں گے جس سے اسٹاک مارکیٹ میں ایک بہت بڑی رونما تبدیلی آ سکتی ہے. بہت کیئرفل ہو کے اس سال جو ہے لوگوں کو اسٹاک مارکیٹ کے اندر پیسہ لگانا ہے، ورنہ نئے رول اور ریگولیشنز قانون بننے سے بہت سے چیزوں میں آپ کو جھٹکا لگ سکتا ہے. کیونکہ یہاں پہ 5 گرین لگیں گے جو کہ پوری دنیا گلوبلز کے ایسے لا اور قانون بنیں گے جس کی وجہ سے انسانی زندگی پر اس کے اثرات پڑ سکتے ہیں. اور جہاں ملک ہے وہاں کے رول اور ریگولیشنز اور عدالتی قانون کے مطابق بھی آپ کی زندگیوں پہ اثر انداز فیصلے ہوں گے جو ڈائریکٹ آپ کی زندگیوں پہ اثر ڈالیں گے. اور ملکی قوانین کے مطابق کوئی نئے اور رول ریگولیشن کی وجہ سے آپ پہ پابندیاں یا ٹینشن یا نئے قانون بننے سے آپ کی زندگی ڈائریکٹ اس سے متاثر ہو سکتی ہے. جوپیٹر کا تیز چلنا اور راہو کیتو کا بھی، راہو کا ایئر سائن میں آنا، تو دنیا میں امیگریشن کے لحاظ سے بھی نئے قانون بنیں گے اور شاید دنیا میں ٹریول کرنے کا رجحان بہت زیادہ بڑھ جائے. ایسے رول اور ریگولیشن بڑھ سکتے ہیں کہ دنیا میں گھومنے کا پھرنے کا شوق لوگوں میں زیادہ بڑھنا شروع ہو جائے کہ ایسے رول اور ریگولیشنز بھی آ سکتے ہیں. خاص طور پر اسٹاکس مارکیٹ میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے اور 2019 میں کوئی بہت بڑا واقعہ رونما ہو سکتا ہے جیسے کہ 2001 میں 9/11 جیسا واقعہ ہوا تھا جو پوری ہی دنیا کو فائنینشلی اسٹاک مارکیٹ میں ایک بہت بڑے تبدیلی لے کر آ جائے. تو بہت زیادہ احتیاط اور بہت زیادہ کیئرفل ہو کے ان گرینز اور دنیا کے بدلتے ہوئے قانون آپ پہ اثر ڈال سکتے ہیں. خاص طور پر کہا جاتا ہے کہ سورج گرہن اور چاند گرہن میں حاملہ عورتوں کو بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ جو بیبی آپ کے اندر پل رہا ہوتا ہے اس کے اوپر کوئی نیگیٹو اثرات مت پڑیں. خاص طور پہ حاملہ عورتوں کو سونا نہیں چاہیے. اس کی وجہ ہے کہ آپ کی باڈی سائلنٹ ہوتی ہے. اس وقت راہو اور کیتو کی سورج اور چاند کے ساتھ ملنے کی جو نیگیٹیوٹی فورس آتی ہیں، الٹرا وائلٹ اور انفراریڈ لائٹس بڑھ جاتی ہے جو عام انسانی زندگی کے لیے اچھی نہیں مانی جاتی. سائنس بھی یہی کہتی ہے. اور آپ کے اینیملز، آپ ان کے اندر بھی تبدیلی دیکھیں گے، ان کے رویے میں بھی ہائپرنس بڑھ سکتی ہے. چاند گرہن کا اثر ہمارے ایموشن اور جذبات سے زیادہ ہوتا ہے. فری میل میں آپ دیکھیں گے چاند گرہن سے کچھ ہفتہ پہلے اور کچھ ہفتہ بعد ایک بہت بڑی تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے. ان کے رویے میں تھوڑا سا ایگریشن آنا شروع ہو جاتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس تبدیلی کو بڑے غور سے دیکھیں اور ان کے ساتھ پراپر ان کا ساتھ دیں تاکہ ان کی بدلتی ہوئی تبدیلی میں ہم ان کو پراپر صحیح ٹائم اور ان کو سمجھ سکیں اور صحیح ان کو گائیڈ کر سکیں. چاند گرہن 5 لگیں گے. پہلا گرہن جو کہ 6 جنوری کو لگے گا سورج گرہن اور 21 کو چاند گرہن لگے گا. 2 چاند گرہن لگیں گے جو ایک گرہن پاکستان میں نظر نہیں آئے گا. دوسرا گرہن جو جولائی میں لگے گا 2 جولائی کو وہ پاکستان میں نظر آئے گا. دوسرا سورج گرہن بھی وہ بھی پاکستان میں نظر نہیں آئے گا لیکن آخری سورج گرہن وہ پاکستان میں نظر آئے گا.
اور باقی جتنے بھی ہمارے ہمسائے ملک میں وہاں پہ بھی وہ گرہن نظر آئے گا. یعنی کہ پوری دنیا میں یہ سورج گرہن اور چاند گرہن کے اثرات دیکھے جا سکتے ہیں. تو پوری دنیا کے رول اور ریگولیشنز اور قانون چینج ہوں گے جس کی وجہ سے ہماری زندگیوں پہ اثرات پڑ سکتے ہیں. اب 12 زوڈک پہ اس پر کیا اثرات پڑیں گے اس کی بھی ہم تفصیل سے ویڈیو بنا کے آپ کو دیں گے کہ 12 زوڈکس کے اوپر ان سورج گرہن اور چاند گرہن کے کیا اثرات پڑیں گے، ڈیٹیل کے ساتھ 12 زوڈک کے اوپر کیا اثرات پڑیں گے. انشاءاللہ اس کے بھی ویڈیو آپ کو بنا کے دیں گے. لیکن اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا. اب مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.